बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। खबर यह है कि जी एक बड़ी साजिश नाकाम बना दी गई है। ये साजिश अदलिया और फौज को लड़ाने की साजिश थी, और कौन ये साजिश कर रहा था, एक बड़ा फ्रॉड ये साजिश में पकड़ा गया है। और इसके साथ साथ जनाब आर्मी चीफ जनरल आसम मुनीर के हवाले से एक बड़ी खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और प्लान 2024 पर अमल दरामद शुरू हो चुका है, बल्कि इस प्लान को कामयाब करवाने के लिए पूरा सिस्टम मुतहरिक हो चुका है। इंतहाई अहम तफसीलात हैं जो आपको बतानी है, लेकिन उससे पहले दरखास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक भी कर दिया करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर भी किया करें। तो जनाब सबसे पहले बात हम करेंगे प्लान 2024। आखिर ये प्लान है क्या और इस पर अमल दरामद कैसे शुरू किया गया है, पूरा सिस्टम क्यों मुतहरिक हुआ और किसके लिए मुतहरिक हुआ है। तो जनाब मैं आपको बताता चलूँ कि मियाँ नवाज शरीफ जिनकी वापसी का ऐलान किया जा चुका है, और जो कल तक लोग ये कहते थे कि जी मियाँ साहब ने वापस नहीं आना, मियाँ साहब को जेल से डर लगता है, मियाँ साहब किसी सूरत लंदन से नहीं आएंगे, वो सिर्फ अपने कारकुनों को धोखा देने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो लोगों के लिए आज कौन सा मकाम है ये आप फैसला कर लें कि मियाँ नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं। अब जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करवा रहा हूँ अभी नहीं, लेकिन आज की तारीख में अगले चंद घंटों के बाद मियाँ नवाज शरीफ दुबई पहुंच जाएंगे, और 21 अक्टूबर को मियाँ नवाज शरीफ पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में लैंड करेंगे। अब यहाँ पे आप सोचेंगे कि इस्लामाबाद क्यों, तो आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि वो इस्लामाबाद ही लैंड करेंगे और उसके बाद फिर उनकी अगली मंजिल क्या होगी। तो जनाब पहले मैं आपको बताता चलूँ कि मियाँ नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से कि वो दुबई आ रहे हैं, दुबई में मुलाकातें होंगी, बहुत अहम मुलाकातें हैं। फिर उसके बाद उनके त्यारे में बहुत सारे मुस्लिम लीग नून के रहनुमा, कायदीन और सहाफ़ी जो हैं वो इस त्यारे में उनके साथ बैठकर आएंगे। लेकिन आज जो बड़ा फैसला सामने आया है वो है मियाँ नवाज शरीफ को जो बहुत बड़ा रिलीफ मिला है, जिसका पहले ही मैं अपने वीलॉग में आपके साथ तज़किरा तफसील के साथ कर चुका हूँ, और वो बिल्कुल दुरुस्त साबित हुआ है कि मियाँ नवाज शरीफ को दो बड़ी अदालतों ने, यानी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उनके साथ साथ इस्लामाबाद की नैब अदालत ने तोशा खाना का जो केस था उनमें इनको रिलीफ दिया है। यानी कि नैब कोर्ट ने उनको तोशा खाना के केस में उनके वारंट गिरफ्तारी जो थे, दायमी वारंट गिरफ्तारी, इनको मुअत्तल कर दिया है और 24 अक्टूबर तक उनको रिलीफ दिया गया है। और दूसरी तरफ आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी उन्हें रिलीफ दिया है और 24 अक्टूबर तक का रिलीफ है, क्योंकि मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से ये मौक़िफ़ दिया गया था उनके वकला की तरफ से कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो अदालत के सामने सरेंडर करने के लिए तैयार हैं। कल तफसील के साथ दलाइल दिए गए थे जो मैंने आपके साथ शेयर भी किए हैं, आज दोबारा उन पर बात नहीं की जाएगी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज नैब की तरफ से एक बार फिर ये मौक़िफ़ दिया गया कि मियाँ नवाज शरीफ अगर वापस आना चाहते हैं तो नैब उनकी वापसी में कोई रुकावट पैदा नहीं करना चाहता, और लिहाजा मियाँ नवाज शरीफ को वापस आने की इजाज़त दे दी जाए। अदालत ने ये उनकी जो इस्तदा थी उसको मंजूर कर लिया है। और इसी तरह आज नैब अदालत में, यानी कि एहतसाब अदालत में, इसी तोशा खाना केस के हवाले से जो मियाँ नवाज शरीफ की अबूरी ज़मानत या रिलीफ की जो दरख्वास्त थी, ये ज़मानत की नहीं थी, खैर वारंट गिरफ्तारी की मुअत्तली की दरख्वास्त थी, इस पर एक लंबी समाअत हुई जिसमें एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर साहब जो हैं उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ के वकील से इस्तफसार किया कि मियाँ नवाज शरीफ इससे पहले अदालत में पेश नहीं हुए तो क्यों नहीं हुए, जिस पर उन्होंने बताया कि मियाँ नवाज शरीफ अदालती इजाज़त के बाद और उस वक़्त की हुकूमत की मर्ज़ी के मुताबिक बैरून मुल्क इलाज के लिए गए थे, और वो इस वक्त भी उनका इलाज मुकम्मल नहीं हुआ, वो बीमार हैं, लेकिन इसके बावजूद वो वापस आ रहे हैं, लिहाजा वो अदालत के सामने सरेंडर करना चाहते हैं। तो इससे पहले भी अदालतें अगर कोई भी मुलज़म जो है वो अदालत को ये यकीन दहानी करवाए कि वो पेश होना चाहता है तो अदालत उनको रिलीफ देती हैं। लिहाजा दरख्वास्त ये है कि उनके जो दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं वो मुअत्तल कर दिए जाएँ। इस पर भी नैब हुकाम की तरफ से, यानी कि नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उनको कोई एतराज़ नहीं है, मियाँ नवाज शरीफ के जो अदालत ने वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं उनको मुअत्तल कर दिया जाए और उनको वापस आने का मौका फराहम कर दिया जाए। तो अदालत ने जनाब मुख्तसर ये कि ये यहाँ भी मियाँ नवाज शरीफ की जो इस्तदा है उसको मंजूर कर लिया गया है। अब मियाँ नवाज शरीफ को गिरफ्तारी का कोई खौफ नहीं है, और जैसे मैंने इससे पहले एक वीलॉग में कहा था कि सजना महफिल तेरे लिए सजाई है, तो अब मेरा ख्याल है कि सबको यकीन हो चुका कि वाकई ये महफिल जो है मियाँ नवाज शरीफ के लिए सजाई गई है कि उनको जिस तरह से रिलीफ मिल रहा है, और इसके साथ साथ दूसरी तरफ उनके मुखालफीन जो हैं उन पर अजाब नाजल है, ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन अब मैं आपको बताऊँ कि मियाँ नवाज शरीफ का इस्लामाबाद जाना क्यों ज़रूरी है। जनाब मियाँ नवाज शरीफ जिनका रिलीफ दिया जा चुका है, इनके ये दोनों केसेस, जिनमें एमन फील्ड का केस, इसी तरह अल अजीजिया का केस और तोशा खाना के जो केसेस हैं,
یہ اسلام آباد کی عدالتوں سے متعلقہ کیسز ہیں، وہاں پہ ان کی اسی لیے یہ جو ریلیف کے لیے درخواستیں تھیں وہ ان کی عدالتوں میں دی گئی ہے۔ تو میاں نواز شریف کا واپس آنا اور عدالتی احکامات کے پر ان کے دستخط ہونا ضروری ہے، یعنی کہ ان کے وہ اس کی بائیو میٹرک کروانی ہے۔ تو میاں نواز شریف کا طیارہ اسلام آباد میں لینڈ کرے گا اور یہ جو قانونی تقاضا ہے اس کو پورا کیا جائے گا، اور ذرائع کے مطابق میں آپ کو خبر اس میں ایک دے دوں کہ میاں نواز شریف ایئرپورٹ سے کسی بھی عدالت کے لیے نہیں آئیں گے، بلکہ ایئرپورٹ پہ ہی میاں نواز شریف کے لیے عدالت کا نومینی جو ہے وہ جائے گا۔ اور اس حوالے سے اسلام آباد کی جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ ہے وہ متعلقہ عدالتوں سے یہ درخواست کرنے جا رہی ہے کہ میاں نواز شریف کی واپسی پہ اگر وہ اسلام آباد میں لینڈ کرتے ہیں اور اسلام آباد ایئرپورٹ سے باہر آئیں گے تو امن و امان کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد ان کے استقبال کے لیے یا ان کو دیکھنے کے لیے جو ہے وہ باہر آ سکتی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ سکتا ہے، تو لہٰذا عدالت یہ مہربانی کرے کہ ایک پولیس افسران یا جسے بھی عدالت جو ہے وہ اپنا نمائندہ مقرر کرنا چاہے وہ میاں نواز شریف سے وہاں پہ جا کے جو ہے وہ متعلقہ جو کاغذات ہیں ان پہ دستخط بھی لے سکتا ہے، ان کے انگوٹھے بھی لگوائے جائیں گے، اور ان کے جو ضمانتی ہیں جو گواہان ہیں ان کی بھی وہاں پہ یہ تصدیق جو ہے وہ کروائی جا سکتی ہے۔ تو لہٰذا یہ پروسیس وہیں پہ ایئرپورٹ میں مکمل کیا جائے گا، اور میاں نواز شریف کا یہ چارٹرڈ طیارہ جو دبئی سے اسلام آباد آئے گا، اور اسلام آباد سے پھر اگلی منظر لاہور ہوگی، اور لاہور میں میاں نواز شریف مینار پاکستان پہ آ کے جلسے سے خطاب کریں گے۔ اور اب دوسری طرف بات کرتے ہیں جناب میاں نواز شریف کے مخالفین کی، کہ دیکھیں میاں نواز شریف جن کے لیے یہ محفل سجائی جا رہی ہے، اور دوسری طرف جناب عمران خان صاحب اس وقت جیل میں موجود ہیں، وہاں پہ وہ یہ دہائیاں دے رہے ہیں، اپنے لوگوں کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ جاؤ یار اب ہمارے لیے کوئی نہ کوئی ریلیف لے کے آؤ، کیونکہ اب تو سیاسی میدان سج چکا ہے۔ اس سیاسی میدان میں آپ کو مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جے یو آئی اور تمام پولیٹیکل فورسز جو ہیں وہ متحرک دکھائی دیتی ہیں، لوگ کارنر میٹنگز کر رہے ہیں، جلسے کر رہے ہیں اور اپنے کارکنوں سے رابطے کر رہے ہیں، لیکن تحریک انصاف اس پورے پولیٹیکل پروسیس سے آؤٹ ہے۔ اور اب عمران خان کو اس بات کا احساس ہوا ہے کہ میں تو سیاست سے اور میری جماعت سیاست سے آؤٹ ہو چکی ہے، اور وہ بار بار کوئی نہ کوئی چور دروازہ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ چور دروازہ ان کو ملنے کو تیار نہیں ہے۔ آج عدالت سے ایک عمران خان میاں نواز شریف کے لیے ریلیف تھا، تو دوسری طرف جناب آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل ٹرائل سے متعلق جو تفصیلی فیصلہ جاری کیا اس میں کہا جی خان صاحب آپ نے خود کہا تھا کہ میری سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، تو جناب اس میں بتا دیا گیا ہے کہ جی آپ کا جیل میں ہی ٹرائل ہونا جو ہے وہ ضروری ہے، اور وہیں پہ آپ کا جو ہے وہ ٹرائل کیا جائے گا۔ اور اب آتے ہیں جناب عدلیہ اور فوج کو لڑانے کی جو سازش کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک خبر جو آرمی چیف کے حوالے سے، تو عدلیہ اور فوج کو لڑانے کی سازش کرنے والی شخصیت کا نام ہے ملک ریاض۔ ملک ریاض وہ شخصیت ہے جنہوں نے ہر دور میں ہر حکومت کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات کو بہتر کیا ہے۔ کیسے بہتر کیا ہے وہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، کیونکہ وہ خود کہتے ہیں کہ میں ٹائر لگاتا ہوں اپنی فائلوں کو، تو وہ ٹائر لگتے ہیں تو تعلقات بھی بہتر ہو جاتے ہیں۔ تو ملک ریاض کا یہ جو کیس ہے بیریا ٹون کا، کل سپریم کورٹ میں زیر سماعت تھا، لیکن عین آخری وقت میں جب چیف جسٹس جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کل کا جو آرڈر تھا وہ ڈکٹیٹ کروا رہے تھے، تو ملک ریاض صاحب کے وکیل نے عین موقع پہ وہاں پہ جو ہے وہ التجائے اور منتیں کرنا شروع کر دی، اور بہت بڑا سنگین قسم کی جو کاروائی ہے وہ ڈالنے کی کوشش کی۔ انہوں نے فوری طور پہ چیف جسٹس کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ جناب چیف صاحب ہمارے ساتھ تو بڑا ظلم کیا جا رہا ہے، دیکھیں جی ہمیں ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے جو زمین دی اس پر ہمیں 460 ارب لیے جا رہے ہیں، جبکہ ہمارے پاس کوئی 16,000 ایکڑ سے چند 100 ایکڑ زیادہ زمین ہے، یعنی کہ 17,000 سے کم ہے، 16,000 سے زیادہ ہے یہ ہے۔ دوسری طرف ڈی ایچ اے والوں کو 19,000 ایکڑ سے زائد زمین دی گئی ہے، ان سے مجموعی طور پہ 2 ارب اور ہم سے 460 ارب لیے جا رہے ہیں، لہٰذا یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے۔ مقصد یہ تھا کہ عدالت اس معاملے پہ جس طرح 190 ملین والے پہ معاملے پہ نوٹس جاری کیا ہے، تو عدالت اس پہ ڈی ایچ اے کو نوٹس جاری کرے، اور یہاں پہ عدالت اور فوج جو ہے وہ آمنے سامنے ہوں گے، ٹکراؤ کی صورتحال پیدا ہو جائے گی، اور بڑی بریکی کے ساتھ یہ کاروائی ڈالنے کی کوشش کی گئی، لیکن چیف جسٹس صاحب نے وہ کہتے ہیں نا کہ موقع پہ چوکا لگایا، بلکہ چوکا بھی نہیں چھکا لگایا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب بٹ صاحب آپ ایسا کریں، آپ 184(3) کے تحت یہاں پہ درخواست لے کے آئیں، اور اس درخواست میں آپ یہ کہیں کہ ڈی ایچ اے والوں سے بھی اتنے پیسے لیے جائیں، عدالت اس معاملے پہ کاروائی کرے، ہم اس کا فیصلہ کریں گے، آپ یہ درخواست تو لے کے آئیں۔ لیکن جیسے ہی یہ کہا گیا تو جناب سلمان بٹ صاحب کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی اور ان کی آواز بند ہو گئی۔
انہوں نے فوری طور پہ وضاحت دینا شروع کر دی کہ نہیں سر، میں یا ملک ریاض تو یہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ڈی ایچ اے کے خلاف کوئی کارروائی ہو، میں تو صرف آپ کے نوٹس میں لانا چاہتا تھا۔ انہوں نے کہا کہ آپ نوٹس میں نہ لائیں، آپ تحریری طور پہ لے کے آئے تاکہ عدالت اس پر کارروائی کرے اور اس پر فیصلہ کرے۔ آپ یہ کیوں کہتے ہیں کہ جی فلاں جو ہے اس کو زمین اتنے کی دی اور مجھے اتنے کی؟ آپ نے خود میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ یہ ڈیل فائنل کی تھی کہ 460 ارب آپ پے کریں گے، تو اب آپ پے کریں گے۔ تو جناب یہ جو خطرناک سازش ڈالی گئی ہے، اس کو چیف جسٹس صاحب نے موقع پر ہی ناکام بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ آرمی چیف کے خلاف جو بڑی خبر، جو معاملہ کیا گیا تھا، یہ بڑی خبر ہے۔ وہ یہ ہے کہ جی آرمی چیف کے اختیارات کا تعین کرنے کے لیے، اس معاملے کی تشریح کرنے کے لیے ایک درخواست پی ٹی آئی کی طرف سے دائر کی گئی تھی۔ یہ درخواست ارشاد کیانی صاحب نے دائر کی تھی، اور اس میں کہا گیا تھا کہ جی عدالت آرمی چیف کے جو اختیارات ہیں اس کی تشریح فرما دے، ان کے حلف کی تشریح فرما دے۔ تو اب چونکہ حالات شاید چینج ہو چکے ہیں، اور وہی ارشاد کیانی صاحب، اب ان کو خیال آیا کہ شاید ان سے بڑا بلنڈر ہو گیا ہے، اب وہ یہ درخواست واپس لینے کے لیے وڈرال کی درخواست انہوں نے دائر کر دیا، لیکن ابھی تک یہ وڈرال والی درخواست منظور نہیں ہوئی۔ لیکن یہ بڑی خبر ہے کہ جناب کل تک ان کو ایشوز تھے، آج ان کو جب نظر آ گیا ہے کہ ان کے کسی بھی جگہ پہ دال گلنے والی نہیں ہے، اور جو کچھ انہوں نے گل کھلائے ہیں اب ان کا حساب دینے کا وقت ہے، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان سے بار بار پوچھ رہے ہیں، تو لہٰذا اب یہ بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ دیکھیں عدالت ان کو موقع دیتی ہے بھاگنے کا، یا پھر ان کو یہیں پہ رگڑا لگاتی ہے۔ آنے والے چند دنوں میں جو ہے اس یہ تمام صورتحال بالکل وہ روز روشن کی طرح عیاں ہو جائے گی اور سب کے سامنے آ جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔